Assalamu alaikum, dear student. Today our topic is assumptions, मफरूज़ात, कानून रसद के मफरूज़ात। कानून रसद, अब जैसे कि हमने पीछे कानून रसद पढ़ा तो हमने कहा था कि बाकी हालात बदस्तूर रहते हुए, तो वो बाकी हालात कौन से हैं, वो उसका मतलब होता है assumptions, मफरूज़ात। तो कानून रसद की कुछ मफरूज़ात हैं जिनके बग़ैर कानून जो है वो दुरुस्त साबित नहीं होता। तो सबसे पहला जो मफरूज़ा है वो है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन एंड टेक्नोलॉजी, मसारिफ़ पैदाइश और टेक्नोलॉजी के कानून रसद जो है उसी वक्त लागू होता है जब अशिया पैदा करने के मसारिफ़ पैदाइश और टेक्नोलॉजी में कोई तब्दीली रूनुमा ना हो। मसारिफ़ पैदाइश में नहीं, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, यानी उस चीज़ को पैदा करने के जितने आपके एक्सपेंसेस आए हैं, जितने आपके अखराजात आए हैं। क्योंकि अगर मसारिफ़ पैदाइश कम हो जाएं या टेक्नोलॉजी में बेहतरी पैदा हो जाए तो अशिया की रसद जो है वो कम कीमत पर भी ज़्यादा मुहैया की जा सकती है। जबकि हम तो यही कहते हैं ना कि कीमत कम होगी तो रसद भी कम हो जाएगी। जबकि अगर मसारिफ़ पैदाइश में इजाफ़ा हो जाए और टेक्नोलॉजी का फुक़दान हो तो रसद में क्या आएगी, कमी का बाइस बनता है। हालांकि अशिया की कीमतें भी जूं की त्यों रहती हैं। तो इसीलिए हमारा पहला मफरूज़ा यही है कि मसारिफ़ पैदाइश और टेक्नोलॉजी में किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं आनी चाहिए, क्योंकि अगर टेक्नोलॉजी बेहतर हो जाती है और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम होते हैं तो हम क्या करेंगे, अशिया की रसद कम कीमत पर भी हम अशिया को ज़्यादा मुहैया करना शुरू कर देंगे, जो कि ला के हम ख़िलाफ़ चलना शुरू हो जाएंगे। ठीक है। इसी तरह से अगर मसारिफ़ पैदाइश में इजाफ़ा हो जाए और टेक्नोलॉजी का फुक़दान हो जाए तो हमारे चाहे कीमतें बिल्कुल फ़िक्स भी रहें, कीमतों में किसी किस्म की कोई तब्दीली भी ना आए, तो भी रसद में क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। और उसके बाद दूसरा हमारा क्या है, ख़ाम माल की लागत, यानी ख़ाम माल सस्ता हो जाए तो अशिया की पैदाइश के मसारिफ़ क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे और फ़रोख्त कुनंदगान पहली ही कीमत पर ज़्यादा अशिया बेचने को तैयार हो जाते हैं, क्योंकि ख़ाम माल सस्ता होने से पैदावार क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। जबकि इसके बरक्स ख़ाम माल महंगा होने पर मसारिफ़ पैदाइश क्या हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं और अशिया की रसद कम हो जाती है, हालांकि कीमत जूं की त्यों रहती है। यानी पहला मफरूज़ा क्या है, मसारिफ़ पैदाइश और टेक्नोलॉजी में तब्दीली नहीं आनी चाहिए। दूसरा बिल्कुल वैसे कि ख़ाम माल की लागत, यानी ख़ाम माल की लागत में भी तब्दीली नहीं आनी चाहिए। उसके बाद है अशिया की गैर यकीनी कीमतें। अब ये क्या है कि कानून को अशिया की जो गैर यकीनी कीमतों का इम्कान होता है वो भी कानून की दुरुस्तगी को मुतासिर करता है, क्योंकि अगर फ़रोख्त कुनंदगान को मुस्तक़बिल करीब में अशिया की कीमतें बहुत ज़्यादा कम होने का इम्कान नज़र आता है तो ऐसे हालात में अगर कीमत कम भी हो जाए वो ज़्यादा नुकसान से बचने के लिए अशिया की रसद बढ़ा देते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि मुस्तक़बिल में मज़ीद कीमतें जो हैं वो ज़्यादा कम हो जाएंगी। तो इसीलिए मज़ीद उसको नुकसान से बचने के लिए वो उसी कम कीमत पर शय की रसद को बढ़ा देंगे। और अगर कीमतें बढ़ने के इम्कानात हों, यानी अगर उन्हें ये लग रहा हो कि फ़्यूचर में कीमतें मज़ीद बढ़ेंगी तो वो अशिया की रसद को नहीं बढ़ाएंगे, क्योंकि वो कहेंगे कि हम उसको फ्यूचर में रसद को ज़्यादा करेंगे ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा जो है वो हासिल हो, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हासिल हो। उसके बाद है प्राइजेज़ ऑफ फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, आमलीन पैदाइश की कीमतें। अब इसमें क्या है कि आम तौर पर अशिया की रसद में कमी आमलीन पैदाइश की कीमतों में इजाफे के बाइस होती है। मैंने आपको बताया था कि आमलीन पैदाइश हमारे कितने होते हैं, 4 होते हैं, ज़मीन, मेहनत, सरमाया और तंजीम। तो यही कह रहा है कि अगर आम तौर पर अशिया की रसद में कमी आमलीन पैदाइश की कीमतों में इजाफे के बाइस होती है, क्योंकि ऐसे में आजरीन के लिए मुनाफे का मुहर्रिक क्या हो जाता है, कम हो जाता है और वो अशिया को फ़रोख्त करने का इरादा छोड़ देते हैं। और अगर आमलीन पैदाइश की कीमतों में कमी वाक़या हो जाए तो अशिया की रसद में क्या हो जाएगा, इजाफ़ा हो जाता है, क्योंकि ऐसे में आजरीन जो है उनका मुनाफा क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। उसके बाद है हुकूमती पाबंदियाँ,
گورنمنٹ ریسٹرکشن، بعض حالات میں حکومت جو ہے وہ کچھ اشیاء کی نقل و حرکت پر پابندی عائد کر دیتی ہے، اسی لیے قیمت بڑھ جانے کے باوجود اشیاء کی رسد نہیں بڑھائی جا سکتی، کیونکہ ان کو آلریڈی جو ہے زیادہ گورنمنٹ کی ریسٹرکشن لگی ہوئی ہیں، تو قیمت بڑھ بھی جائے گی، اشیاء کی رسد پھر بھی وہ نہیں بڑھا سکیں گے ڈیو ٹو گورنمنٹ ریسٹرکشن۔ تو قانون کیا ہو جائے گا؟ غلط ثابت ہو جاتا ہے، کیونکہ قانون تو ہمیں یہی کہتا ہے کہ قیمت بڑھے گی تو رسد بھی بڑھ جائے گی۔ اسی لیے یہاں ہم یہ بھی فرض کر لیتے ہیں کہ حکومت اشیاء کی نقل و حرکت پر کوئی پابندی عائد نہیں کرتی، کیونکہ اگر گورنمنٹ پابندی عائد کرتی ہے تو ہمارا قانون جو ہے وہ درست ثابت نہیں ہو پاتا۔ اس کے بعد ہے آپ کے لاسٹ ون ہے متبادل اشیاء کی قیمتیں، پرائسز آف سبسٹیٹیوٹ۔ کے قانون کو درست ثابت کرنے کے لیے ضروری ہے کہ متبادل اشیاء کی قیمتیں نہ بدلیں، کیونکہ متبادل اشیاء کون سی ہوتی ہیں؟ جو ایک دوسرے کا نیم البدل ہوتی ہیں، سبسٹیٹیوٹ ہوتی ہیں۔ جیسے اس نے اگزامپل دی ہوئے چائے اور کافی، گندم اور چاول وغیرہ کی قیمتوں میں کمی آنے سے اشیاء کی رسد بڑھانی پڑتی ہے، جو کہ قانون رسد کے اصول کے کیا ہے؟ خلاف ہے، اور اس کے برعکس متبادل اشیاء کی قیمتیں بڑھنے سے ان کی رسد کیا ہو جاتی ہے؟ کم ہو جاتی ہے۔ تو یہ آپ کے کیا ہیں؟ مفروضات۔ پہلا کیا ہے کہ مصارف پیدائش اور ٹیکنالوجی میں تو کوئی تبدیلی نہیں آنی چاہیے۔ دوسرا تھا خام مال کی لاگت میں کوئی تبدیلی نہ آئے۔ پھر ہے اشیاء کی غیر یقینی قیمتیں، اس میں بھی کسی قسم کا کوئی کمی یا زیادتی کا امکان نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد عاملین پیدائش کی قیمتیں، کہ عاملین پیدائش کی قیمتوں میں بھی کمی یا اضافہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد ہے حکومتی پابندیاں، کہ حکومت بھی کوئی پابندی نہ لگائے۔ اور اس کے بعد تھا پرائسز آف سبسٹیٹیوٹ، یعنی جو چیزیں ایک دوسرے کا نیم البدل ہوتی ہیں ان کی بھی قیمتوں میں کیا ہے؟ کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں آنی چاہیے۔ کیونکہ جب ان کی قیمتوں میں کمی آنے سے اشیاء کی رسد جو ہے وہ بڑھانی پڑتی ہے، جو کہ قانون رسد کے اصول کے خلاف ہے، کیونکہ قانون ہمیں کیا کہتا ہے؟ قیمت کم ہونے پر رسد کیا کر دینی چاہیے؟ کم کر دینی چاہیے۔ اور اس کے برعکس کیا پڑھا آپ نے؟ کہ متبادل اشیاء کی قیمتیں بڑھنے سے ان کی رسد کیا ہو جاتی ہے؟ کم ہو جاتی ہے۔ تو یہ آپ کا ہے مفروضات۔ اس کے بعد ہے آپ کا مستثنیات، جس کو آپ کہتے ہو لمیٹیشن، کہ وہ کون سے حالات ہیں جن پر قانون رسد جو ہے وہ لاگو نہیں ہوتا۔ تو پہلا ہے ڈینجرز اینڈ پولیٹیکل انسٹیبلٹی، خطرات اور سیاسی عدم استحکام، کہ جیسے ناگہانی مسائل یا خطرات ہیں، جنگ ہے، بدامنی ہے، سیلاب ہے، ملک میں مسلسل جو ہے وہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی چل رہی ہے، تو فروخت کار کیا ہوتے ہیں؟ اپنی اشیاء کم قیمت پر بھی بیچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہیں ایسے حالات میں جان و مال کا خطرہ اور اشیاء ضائع ہونے کا ڈر ہوتا ہے، کہ انہیں یہ ہوتا ہے کہ ہماری چیز ویسٹ نہ ہو جائے، ٹھیک ہے، یا ہم خدا نہ خواستہ کوئی جنگ کے حالات ہیں تو ہم مر جائیں، یا کوئی بیماری میں یا کچھ اس طرح کی کوئی سچویشن ہو جائے، تو اس سے بہتر ہے کہ ہم اپنی چیز کو کم قیمت پر ہی بیچ دیں، تو اس وقت اس قانون کا اطلاق نہیں ہوتا۔ اس کے بعد ہے فوری نقل و حمل۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ملازمت یا کاروبار کے سلسلے میں یا کوئی اور ریزن بھی ہو سکتی ہے، لوگوں کو ایک جگہ چھوڑ کر دوسری جگہ جانا پڑتا ہے، تو ان حالات میں بھی جو فروخت کار ہوتے ہیں وہ اپنی اشیاء کو سستے داموں، کم قیمت پر فروخت کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، کہ بھائی ہم اس کو بجائے اس کے کہ یہ وہی بات ہے کہ یہ ضائع ہو جائے، ہم اس کو نہیں لے کے جا سکتے ایک جگہ سے دوسری جگہ، یا اس کو اگر لے بھی جائیں تو اس پہ کرایہ زیادہ پڑ جائے گا، تو اسی لیے وہ اس کو سستے داموں فروخت کرنے پر تیار ہو جاتے ہیں، اور اس وقت بھی قانون جو ہے وہ اپلائی نہیں ہوتا۔ اس کے بعد ہے موسمی حالات، سیزنل کنڈیشن۔ موسم کی تبدیلی کے ساتھ شے کی رسد جو ہے وہ براہ راست متاثر ہوتی ہے، کیونکہ اگر موسم گرما میں تبدیل ہونا شروع ہو جائے تو فروخت کنندگان گرم کپڑوں کی سیل لگا دیتے ہیں اور قیمت کی کمی کو کوئی اہمیت نہیں دیتے۔ جیسا آپ لوگ بھی جاتے ہیں مارکیٹ شاپنگ کرنے، کہ جب آپ دیکھتے ہیں کہ سردیاں ختم ہونے لگتی ہیں
تو وہ کیا کرتے ہیں گرم کپڑوں پر یا گرم جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں سردیوں کی اس پہ سیل لگا دیتے ہیں. یا اسی طرح سے جب گرمیاں ختم ہونے لگتی ہیں موسم سرما آتا ہے تو اس طرح سے موسم گرما کے کپڑوں پر سیل لگا دیتے ہیں تاکہ ہماری چیز جو ہے وہ فروخت ہو جائے. تو اس وقت بھی لا کا جو ہے وہ اپلیکیشن نہیں ہوتی. تو یہ ہیں آپ کی مستثنیات، یعنی وہ حالات جن پر قانون رصد لاگو نہیں ہوتا. یعنی قانون رصد ہمیں کیا کہتا ہے کہ دیگر حالات بدستور رہتے ہوئے اگر قیمت بڑھتی ہے تو رصد بڑھ جاتی ہے، قیمت کم ہوتی ہے تو رصد بھی کم ہو جاتی ہے. لیکن یہ وہ 3 حالات ہم نے ڈسکس کیے کہ ان حالات میں قانون جو ہے اس کا قانون رصد جو ہے وہ لاگو نہیں ہوتا، کیونکہ آپ لوگ جو ہے چیز جو ہے بعض اوقات کم قیمت پر بھی زیادہ فروخت کر دیتے ہیں. تو یہ تھے آپ کی لمیٹیشن، اس کو آپ نے اچھی طرح سے کرنا ہے، مفروضات بھی اور لمیٹیشن بھی. تھینک یو، اللہ حافظ.